نصر پولو کلب کی جانب سے بین الاقوامی سطح پولو مقابلے جات کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے کے تحت یونائیٹڈ اسٹیٹ پولو ایسوسی ایشن یو ایس پی اے کی ٹیم حیدرآباد کے دورے پر ہے۔ مذکورہ ٹیم کے اراکین نے پستہ ہاؤس واقع شاہ علی بنڈے کی حیدرآباد کی معروف ڈش حیدرآبادی بریانی کا ذائقہ لیا۔ واضح ہے کہ بیرونی ممالکوں سے آنے والے مختلف کھلاڑی اور فلم اسٹار حیدرآبادی بریانی کا ذائقہ لیتے ہیں۔ بیورو رپورٹ، INDtoday.com۔